Avrupa. Acı acı bayce. Ofis yok etti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وآل محمد میں یہاں کا ایک ادنا سا طالب علم سید حسن رضا نقوی یہاں پہ نجف اشرف میں علم دین میں مشغول ہوں پاکستان سے تعلق ہے میرا پاکستان میں تقریباً 4-5 سال مدارس میں پڑھتا رہا ہوں اس کے بعد خداوند عالم کی توفیق سے اور امیر المومنین کی توفیق سے مولا نے اپنے جوار میں ہمیں بلایا اور علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی تقریباً 3 سال مجھے یہاں پہ ہو گئے ہیں میں یہاں پہ علم دین میں مشغول ہوں اور مولا کے پاس دروس وغیرہ ہماری کلاسز ہوتی ہیں یہاں پہ جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے کہ زیارت کی اہمیت کیا ہے زیارت امیر المومنین کی کیا اہمیت ہے نجف اشرف آنے کی کیا اہمیت ہے کہ ہم لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں مقصد کیا ہونا چاہیے زیارت کا سب سے پہلے جو شخص زیارت کا قصد کرتا ہے کہ میں کسی معصوم کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں جیسے ہی وہ سفر کا ارادہ کرتا ہے اور گھر سے نکل آتا ہے خداوند عالم کی ذات فرماتی ہے اے مومن تو معصومین کی زیارت کے لیے جا باقی تیرے گھر کے اندر پریشان نہ ہو تیری اولاد تیرا مال اس کی حفاظت میں رب العالمین کے ذمے ہے یہ زیارت کی اہمیت اور جو شخص نجف اشرف میں امیر المومنین کی زیارت کے لیے آتا ہے زیارت کے ہر قدم کے اوپر اس انسان کو ایک مقبول عمرے کا ثواب ملتا ہے کہ جو عمرہ اس نے پیغمبر اسلام کے ساتھ چل کے کیا اتنا ثواب زیارت کا ایک دفعہ امام زین العابدین علیہ السلام ان کی یہ روٹین تھی کہ وہ نجف اشرف میں آ کے آرام کیا کرتے تھے لوگوں نے سوال کیا یا سجاد یا زین العابدین آپ نجف اشرف میں آ کے آرام کرتے ہیں جبکہ یہ عبادت ہے اگر آپ عبادت کر لیا کریں وہ تو زین العابدین سجاد نام ہی سجاد تھا سجاد اس کو کہتے ہیں کہ جو سب سے زیادہ سجدہ کرنے والا ہو جب لوگوں نے سوال کیا تو مولا فرماتے ہیں کہ نجف اشرف میں سونا بھی عبادت ہے اتنا ثواب ہے نجف اشرف کا کہ جو شخص یہاں پہ آ کے سوتا ہے اس کا سونا بھی عبادت ہے پھر خود اندازہ لگائیں زیارت کرنا نمازیں پڑھنا مختلف مقامات پہ جانا اس کا ثواب کتنا ہوگا یہ نجف اشرف کی زیارت ہے اور یہاں پہ ایک روٹین ہے زیارت کی کہ 15 شعبان سال میں 4 موقع ہوتے ہیں کہ جو مومنین نجف سے کربلا پیدل چلتے ہیں مشی گھر اس کو مشی بولتے ہیں عربی زبان میں یہ لوگ نجف سے کربلا پیدل جایا کرتے ہیں پہلا موقع ہے 15 شعبان کا کہ جب 12ویں لال ولایت کا ظہور ان کی آمد ہے ان کی پیدائش ہے اس وقت تمام مومنین چاہے وہ جہاں سے بھی تعلق رکھتے ہیں نجف اشرف میں اکٹھے ہوتے ہیں نجف سے کربلا وہ پیدل سفر کرتے ہیں ان کو راستے میں تقریباً 3 دن لگتے ہیں یہ پہلا موقع ہے دوسرا موقع ہے عاشورہ عاشورہ پہ بھی لوگ پیدل چلا کرتے ہیں نجف سے کربلا تیسرا موقع ہے ذلحج یعنی عرفہ کی زیارت جس کو آپ بولتے ہیں عرفہ کی زیارت کے لیے بھی لوگ نجف سے کربلا پیدل سفر کرتے ہیں اور جو چوتھا اور اہم موقع ہے جس پر ہمیں بھی خداوند عالم نے توفیق عطا فرمائی ہے وہ ہے 40 یعنی مولا امام حسین علیہ السلام کی 40 اس 40 پہ دنیا کے جتنے بھی مومنین ہوتے ہیں سب سے زیادہ رش اور پیپل جو اکٹھے ہوتے ہیں وہ اس 40 کے موقع پہ ہوتے ہیں یعنی نجف سے کربلا اب یہاں پہ جو عراقی لوگ ہیں وہ مختلف اپنے سٹیز سے آتے ہیں بصرہ کے لوگ ہیں ناصریہ کے لوگ ہیں وہ پہلے بصرہ سے نجف آتے ہیں وہ تقریباً 4 دن سفر میں لگتے ہیں پھر وہ یہاں پہ آرام نہیں کرتے پھر نجف سے کربلا چلے جاتے ہیں 3 دن کا یہ سفر ہے اور جو زیارت کا ثواب ہے
کتب میں ملتا ہے علماء کتب میں ملتا ہے کہ مظلوم کربلا کی زیارت کا زیادہ سے زیادہ ثواب کوئی بھی نہیں لکھ سکا, کسی کو معلوم ہی نہیں ہے کہ زیادہ سے زیادہ کتنا ثواب ہے, لیکن کم سے کم کتنا ثواب ہے وہ کتب میں ملتا ہے کہ کم سے کم مظلوم کربلا کی زیارت کا اتنا ثواب ہے کہ انسان کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ کم سے کم زیارت کا ثواب ہے, اور جو زیادہ سے زیادہ ثواب ہوگا وہ خدا و عالم کی ذات ہی جانتی ہے کہ انسان کو کیا اجر ملے گا. جو یہ لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں پھر آخر ان کو وہاں پہ سونے کے بھی مسائل ہوں گے, کھانا بھی چاہیے ہوتا ہے ان کو, پھر پیدل سفر کر رہے ہیں, اور آپ یہ اندازہ لگائیں کہ اس پیدل چلنے میں فقط مرد نہیں ہوتے, لیڈیز بھی ہوتی ہیں, پھر لیڈیز نے اپنے چھ چھ ماہ کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں, پھر راستے میں مشکلات بھی آتی ہیں, بارش ہو جاتی ہے کہیں پہ, کہیں پہ پاؤں تھک جاتے ہیں. تو زواروں کی خدمت کے لیے, زائرین کی خدمت کے لیے مومنین نے کیمپ کھولے ہوئے ہیں, نجف سے لے کے کربلا تک آپ کو راستے میں کوئی جگہ خالی نظر نہیں آئے گی کہ جہاں پہ زواروں کی خدمت نہ کی جائے. اور یہ جو خدمت ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے, زواروں کے تین ٹائم کا کھانا, وہاں پہ رہائش کا بندوبست, ان کو ہر قسم کی سہولیات مہیا کرنا, اگر سردی ہے تو ہیٹر مہیا کرنا, اگر گرمی ہے تو ایئر کولر مہیا کرنا, یہ تمام کی تمام ذمہ داری سمجھیں. اور زائرین کو جو ثواب ہوتا ہے اس ثواب کو حاصل کرنے کے لیے, چونکہ مومن جو ہوتا ہے وہ ثواب کا حریص ہوتا ہے, اس ثواب کے لیے خود عراقیوں نے ایسا انتظام کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے سارے کے سارے راستے کے اوپر کیمپ لگائے ہوئے ہیں, زوار کو, زائر کو, مشی پیدل چلنے والے کو کسی قسم کی کوئی مشکل پیش نہیں آتی راستے میں. اگر کوئی خاتون ہے اس کو مشکل پیش آئی ہے, فوراً کیمپ موجود ہیں راستے میں, ہاسپٹل موجود ہیں, جتنی بھی سہولیات جتنی بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں انسان کے گھر میں موجود نہیں ہوتی, وہ ان راستوں پہ موجود ہوتی ہیں. اتنا یعنی لوگ اس سفر کے لیے اتنا جدوجہد کرتے ہیں, اتنا سامان فراہم کرتے ہیں کہ جو زوار اپنے گھر سے نکلتا ہے اس کو کربلا پہنچنے تک کسی قسم کی کوئی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. کھانا اس کو مہیا ہوگا, خوراک اس کو جو اس سے اچھی سے اچھا کھانا ملے گا, اور رہائش کا جو انتظام ہوگا اچھے سے اچھی رہائش ہوگی, اور جتنی بھی سہولیات مومنین سے ممکن ہوتی ہے وہ زوار حسین کو دیا کرتے ہیں. اور آپ راستے میں یعنی اگر انسان جائے, ہمیں تو توفیق ہوئی ہے خداوند عالم کی ذات نے, ہم تین دفعہ مشی پہ جا چکے ہیں الحمدللہ, پیدل چل چکے ہیں تین دفعہ, تو چھوٹے چھوٹے ایک ایک دو دو سال کے بچے آپ کے سامنے آ کے ہاتھ جوڑ کے کہیں گے تجھے جناب علی اصغر کا واسطہ ہمارے پاس آ کے کچھ کھا لو. آپ کو دیکھیں گے, آپ جوان بچیاں کہیں گی کہ ہم جناب زینب کی کنیزیں ہیں ہمارے پاس آ کے ہمیں خدمت کا موقع دیں. جوان لڑکے کہیں گے ہم جناب علی اکبر کے غلام ہیں, دسویں کو تو جناب علی اکبر پانی مانگتے مانگتے چلے گئے, کسی نے پانی نہیں پلایا, آج آؤ ہم جناب علی اکبر کے غلام تمہارے لیے پانی لے کے آئے ہیں, ہم سے پانی پی لو. یعنی وہ ریکویسٹ کرتے ہیں زوار سے, زوار کی منتیں کرتے ہیں کہ آپ مہربانی کرو ہمیں خدمت کا موقع دو. اور دوسری بات, جتنا خرچہ عراق میں ان مواقع پہ کیا جاتا ہے دنیا میں کہیں بھی نہیں ایسا خرچہ ہوتا, کوئی بھی ایسا کہیں بھی انتظام نہیں ہوتا جتنا انتظام اور جتنا اخراجات, جتنا بجٹ اس موقع پہ ہوتا ہے زواروں کے لیے. اور الحمدللہ یہ عرب لوگ یہ اس کا انتظام کرتے ہیں, ارینج عرب لوگ کرتے ہیں, اس کا ثواب وہ ان کو بی بی زہرہ خود دیں گی اور مولا حسین علیہ السلام خود ہی ثواب دیں گے. باقی زیارت کا ثواب, مظلوم کربلا کی زیارت کا ثواب, وہاں پہ ملائکہ آتے ہیں, ملائکہ تسبیح کرتے ہیں, ہر روز ملائکہ کی جماعت آسمان سے آتی ہے مظلوم کربلا کے زری مبارک پر حمد و ثنا کرتی ہے, مظلوم کربلا کے زری مبارک پر تسبیح زہرا پڑی جاتی ہے. جتنے بھی زائرین آتے ہیں زیارت کے لیے ہمیں بھی خدا انشاءاللہ موفق فرمائے. ہم تو یہاں پہ نجف اشرف میں رہتے ہیں, ہمیں خدا نے موقع دیا ہوا ہے, میں یہاں پہ فیملی کے ساتھ, یہاں پہ پاکستان سے تعلق ہے میرا, فیملی کے ساتھ میں یہاں پہ رہتا ہوں, اور الحمدللہ یہاں پہ دین کی خدمت میں مشغول ہوں. اور آخر میں خداوند عالم کی ذات سے یہ دعا ہے کہ خدا ہم سب کو بعمل عالم دین بننے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اپنے علم کے ساتھ ساتھ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے بارہویں آقا کے ظہور میں تعجیل فرمائے, ہمیں اپنے امام علیہ السلام کے خادموں میں شمار فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.